آنت ہے کہاں ہے عیش مولا حضور جانت ہے حضور آپ کو اپنا رسول مانتے ہیں خدا نے اس لیے کاس انہیں بنا یا ہے خدا نے اس یا ہے کہ بانٹنے کا صدیقہ حضور جانتے ہیں کہ بانٹنے کا صدیقہ حضور جانتے ہیں کہاں ہے عیش مولا حضور جانتے ہیں بروز شفاعت کریں گے چن کر بروز حشر شفاعت کریں گے چن کر ہر ایک غلام کا چہرہ حضور جانتے ہیں کہاں ہے عیش مولا حضور جانتے ہیں رب رب کردے بڑھڑے ہوئے اتے ملاں پنڈت سارے رب رب کردے بڑھڑے ہوئے اتے ملاں پنڈت سارے رب دا کوئی کھوج کھرا نہ لبا اتے سجدے کر کر ہارے رب تے تیرے اندر وسدا وچ قرآن اشعار بلے شاہ رب اونوں ملدا جڑا پیر علی تو تن منوارے ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت انداز دے نال نعت مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کر رہے تھے محمد عبداللہ صاحب اب میں دعوت دیتا ہوں جناب محمد زین صاحب کو وہ اسٹیج پر آئیں اور نعت مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمارے دلوں کو منور فرمائیں محمد زین ان کے آنے سے پہلے ایک زوردار نعرہ لگائیے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ ادب تو یہ ہے جہاں
کا نام آ جائے، ادب تو یہ ہے جہاں بھی ان کا نام آ جائے وہاں زباں پر درود و سلام آ جائے۔ مل کر پڑھ لیجئے، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے، حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے، میں بے قرار تھا میرا قرار آپ سے ہے، حضور میری تو ساری کہاں وہ عرض مدینہ کہاں میری ہستی۔ یہ حاضری کا سبب بار آپ سے ہے، یہ حاضری کا سبب بار آپ سے ہے، حضور میری تو ساری بنواز، میری تو ہستی ہی کیا ہے میرے غریب بنواز، جو مل رہا ہے مجھے سارا پیار آپ سے ہے، جو مل رہا ہے مجھے سارا پیار آپ سے ہے، ساری بہار آ
سے ہے میں بے قرار تھا میرا قرار آپ سے ہے حضور میری تو ساری اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ پاک مرحومہ مغفورہ کی کامل بخشش فرمائے ان کے درجات بلند کرے اور قبر اور حشر کی منزلوں کو آسان فرمائے باوازے بلند ہو کہ درود پاک پڑھنا ہے جب بھی درود پاک پڑھا کرے تو اس نیت سے پڑھا کریں سرکار سماعت کرتے ہیں بابا دے بلند ہو کے پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ پڑھیے وسلم حبیب اللہ مرحومہ مغفورہ کی بلندی درجات کے لیے پتہ نہیں کیڑا خوش نصیب بیٹھا ہے سب پڑھ لیں صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ پڑھیے وسلم حبیب اللہ کرم کرم جب آل نبی کا شریک ہوتا ہے میرا لاکھ بگڑا کام ٹھیک ہوتا ہے اور درو کہ لا شریک بھی اس میں شریک ہوتا ہے تو پڑھ لیے صلی اللہ ہو وسلم علیک یا حبیب اللہ میرے مولا تیری درگاہ وچ ایک صدا کرنی ہے ایک گناہگار نے بخشش کی دعا کرنی ہے اور یا رب میری سانسوں میری روح کو طہارت دے دے کیوں کہ تیرے محبوب محمد کی ثنا کرنی ہے ڈھونڈیں گے سبھی حشر میں کہ سرکار کہاں ہیں پوچھیں گے سبھی حشر میں کہ سرکار کہاں ہیں سرکار فرمائیں گے کہ گناہگار کہاں ہے ایک بار بولو سبحان اللہ اور پروانہ جنت لیے ڈھونڈیں گے فرشتے کن کو کہ اولاد پیغمبر کے وفادار کہاں ہے جدہ جگ پروانہ آئے جدہ جگ پروانہ آئے جدہ جگ پروانہ آئے کون ہے
وہ بابا اے بی بی زہرا دا حسنین دا نانا اے بولو سبحان اللہ بابا اے بی بی سیدہ دا حسنین دا نانا اے ایک قطع دنیا کے حوالے سے اے جگ عام ٹھکانا اے کوئی سو سال کو بیس سال کو آہر جانا یہاں سے شاعر نے لکھیا ہاں جگ عام ٹھکانا اے اے جگ عام ٹھکانا اے پر ساڈی بخشش لئی پنج تن دا گھرانا اے جنو سمجھ آئیے بولو سبحان اللہ ساڈی بخشش لئی پنج تن دا گھرانا اے تے ربا سونے آیا سا کرم کر دے میرے لباں تے حضور دا نام ہوئے کراں دم دم نال میں ذکر نبی دا ایہو ورد میرا صبح شام ہوئے ایک بڑی بولو سبحان اللہ تے ایسی قسمت میری بنا ربا میرے ہاتھ بھی کوثر دا جام ہوئے تے کیویں ساڑے گی اونوں اگ زلفی کملی والے دا جڑا غلام ہوئے کملی والے دا جڑا غلام ہوئے اکر بھائی جوانہ نے جنت سردار امام علی مقام دی خدمت پیش کرنے لگا ہاں اللہ پاک نے دین بچاؤن لئی باہج حسین دے کسے نو چنے آئی نہیں اس ذبح عظیم دے سفنے نو کسے وانگ حسین دے بنے آئی نہیں تے حاکم کنو گل لاؤنا ہے کنو نہیں لاؤنا پانی لجدا یزید نے پنے آئی نہیں تینو ہوندی قدر تلاب تدی تو قرآن حسین تو سنے آئی نہیں تو قرآن حسین تو سنے آئی نہیں ایک ربائی آخری پڑھنی ہے اس سے بڑی ربائی میرے پاس کوئی نہیں ہے وہ بھی امام علی مقام دی ربائی ہے ہر چیز دی کوئی نہ کوئی حد ہوندی بے حد انداز حسین الحمد تو لے کے وناس تائیں تے قرآن دا ناز حسین ایک بڑی سارے بولو سبحان اللہ الحمد تو لے کے وناس تائیں تے قرآن دا ناز حسین تے حاکم کائنات دا ناز محمد محمد ناز حسین سانو دسیا نبی دے سجدے نے ساڈی اصل نماز حسین ساڈی اصل نماز حسین تے جدوں دن حشر دے سوال ہونگے جدوں وچ قبر دے
सवाल होंगे की होगा हामी साढ़िया मिना दे लाल होंगे हामी साढ़िया मिना दे लाल होंगे ये जन्नत नू जावेगी सवारी सोने दी सवारी आप दी ए जनता ना जावेगी सवारी सोने दी ए जनता ना जावेगी सवारी आप दी अगे अगे हजर ते बिलाल होंगे अगे अगे हजर ते बिलाल होंगे हम साड़िया मिना दे लाल होंगे अहले बैत दा शेर जाने कलाम शेर सुनो और असा गुनाहगारां नूं ਸ਼ਵਾਨ ਲਈ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਬੋਲੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਔਰ ਅਸਾਂ ਗੁਨਾਹਗਾਰਾਂ ਨੂੰ ਬਖਸ਼ਵਾਣ ਲਈ ਬੀਬੀ ਜ਼ਹਰਾ ਤੇ ਸੋਹਣੇ ਸੋਹਣੇ ਲਾਲ ਹੋਣਗੇ ਬੀਬੀ ਸੈਯਦਾ ਤੇ ਸੋਹਣੇ ਸੋਹਣੇ ਬਾਲ ਹੋਣਗੇ ਹਮੇ ਸਾਡੇ ਆਮਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਹੋਣਗੇ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਆਪ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਦਰੂਦੇ ਪਾਕ ਪੜ੍ਹਿਆ ਨਾ ਉਹਦੀ ਫਜ਼ੀਲਤ ਸਮਾਤ ਕਰੋ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਇਰ ਦੇ ਸਨਅਤ ਆ ਫਰਮਾਤੀ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੈਸੇ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਵੀ ਆ ਜਿਹੜਾ ਦਰੂਦੇ ਪਾਕ ਪੜ੍ਹਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਕੁਰਾਨੇ ਪਾਕ 'ਚ ਵੀ ਹੈ ਇਨ ਅੱਲਾਹ ਵਾ ਮਲਾਇਕਤਹੁ ਯਸੱਲੂਨ ਅਲਾ ਨਬੀ ਯਾ ਅਯੁਹੱਲ ਲਜ਼ੀਨਾ ਆਮਨੂ ਸੱਲੂ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਿਮੂ ਤਸਲੀਮਾ ਤੇ ਇਸ ਸ਼ੇਰ ਵਿੱਚ ਸਾਰਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਬੰਦ ਕੀਤਾ ਦਰਿਆ ਨੂੰ ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਸਦਾ ਪੜੀ ਦੇ ਦਰੋਦ ਆਖਾ ਤੇ ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਸਦਾ ਪੜੀ ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਸਦਾ ਪੜੀ ਦਰੂਦ ਸੋਹਣੇ ਤੇ ਕੀ ਹੋਵੇਗਾ ਉਹ ਜਨਤਾ ਚ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਨਾਲ ਹੋਣਗੇ ਉਹ ਜਨਤਾ ਚ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਨਾਲ ਹੋਣਗੇ ਹਮੇ ਸਾਡੇ ਆਮਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਹੋਣਗੇ ਦੋ ਸ਼ੇਰ ਮਾਂ ਦੇ ਹਾ ਮਾਵਾਂ ਠੰਡੀਆਂ ਛਾਵਾਂ ਨੇ ਜੰਨਤ ਨੂੰ ਜਾਂਦੀਆਂ ਰਾਵਾਂ ਨੇ ਇਹ ਰੱਬ ਦੀਆਂ ਖਾਸ ਅਤਾਵਾਂ ਨੇ ਇਹ ਮਾਵਾਂ ਠੰਡੀਆਂ ਛਾਵਾਂ ਨੇ ਜੰਨਤ ਨੂੰ ਜਾਂਦੀਆਂ ਰਾਵਾਂ ਨੇ ਔਰ ਜੂੰਦੀ ਮਾਂ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਕਰੀ ਲਾ ਨਾਲ ਮੁਰਾਦਾਂ ਜੋਲੀਆਂ ਭਰ ਲੋ ਇਹ ਵੇਲਾ ਮੁੜ ਕੇ ਆਉਣਾ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਔਰ ਨੇ ਲਾਡ ਲਡਾਉਣਾ ਨਹੀਂ ਮਾਂ ਮੁੜ ਕੇ ਮਾਵਾਂ ਠੰਡੀਆਂ ਛਾਵਾਂ ਨੇ ਜੰਨਤ ਨੂੰ ਜਾਂਦੀਆਂ ਰਾਵਾਂ ਨੇ ਇਹ ਰੱਬ ਦੀਆਂ ਖਾਸ ਅਤਾਵਾਂ ਨੇ ਇਹ ਮਾਵਾਂ ਠੰਡੀਆਂ ਛਾਵਾਂ ਨੇ ਦੋ ਸ਼ਰਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਚਾਹਾਂਗਾ
ਵੱਡਿਆਂ ਮੇਰਾ ਵੱਡਿਆਂ ਮੇਰਾ ਵਾਲਿਆ ਸਾ ਰੱਬ ਗਰੀਬ ਨਵਾਜ਼ਾ ਆਪਣੇ ਫਜ਼ਲ ਕਰਮ ਥੀ ਖੋਲੀ ਓ ਮੌਲਾ ਰਹਿਮਤ ਦਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਆਪਣੇ ਫਜ਼ਲ ਕਰਮ ਥੀ ਖੋਲੀ ਓ ਮੌਲਾ ਰਹਿਮਤ ਦਾ ਮਾਮਨੀ ਤੇ ਮਾਮਨੀ ਤੇ ਉਹ ਸਭ ਜਗ ਮਨੇ ਤੇ ਰੱਬ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜਿਸਨੇ ਮਾਂਦਾ ਏਡਾ ਸ਼ਾਨ ਵਧਾਇਆ ਅੱਲਾ ਹੀ ਜਾਣੇ ਜਿਸਨੇ ਮਾਂਦਾ ਏਡਾ ਸ਼ਾਨ ਵਧਾਇਆ ਇਸਕੇ ਬਾਅਦ ਬੜੇ ਅੱਛੇ ਸਨਾਫਾਨ ਹੈ ਉਹ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਾਏਗੇ ਔਰ ਆਪਕੀ ਸਮਾਤ ਕੀ ਨਜ਼ਰ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਹੱਕ ਚਾਰਿਆ ਯਾ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ماشاءاللہ بڑے سونا پروگرام سجایا ہے بڑا یہ سالے سواب مرحومہ دیے سالے سواب اصلے سے یہ پروگرام سجا کے بیٹھے ہیں میری دعا ہے کہ اللہ پاک مرحومہ دے درجات بلند فرمائے اللہ پاک قبر دی منزلہ آسان فرمائے اللہ پاک جنت الفردوس اعلی مقام عطا فرمائے الحمدللہ منو بڑے پیار دے نال حکم کیتا ملک تقیر علی اوان صاحب ملک علی رضا صاحب ملک شمس صاحب ملک معاذ علی اوان صاحب جنہیں بھی میرے بھائی دوست بیٹھے نے اللہ پاک انہاں دا محفل نو سجانا اپنی پاک اور بلند بارگاہ چ قبول منظور فرمائے اللہ پاک میرا پڑھنا تہاڈا ساریاں دا سننا اللہ اپنی پاک اور بلند بارگاہ چ قبول منظور فرمائے درود پاک اسی یقین دے نال پڑھنا ہے کہ اسی تے پڑھنے ہیں سرکار مدینے سنتے ہیں محبت دے نال اسی یقین دے نال محبت دے نال درود پاک پڑھو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ پڑھیے وسلم علیک یا حبیب اللہ پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ پڑھیے وسلم علیک یا حبیب اللہ ਆ
ਪਿਆਰ ਦੀਵਾਨੇ ਦਾ ਓ ਦਾਵਾ ਯਾਰ ਦੀਵਾਨੇ ਦਾ ਦਾਵਾ ਯਾਰ ਦੀਵਾਨੇ ਦਾ ਦੀਵਾਰ